کی جوڑی کی کہانی۔ رامو کاکا گاؤں کے سب سے پرانے کسان تھے۔ ان کے پاس ہیرا اور موتی نام کے دو خوبصورت بیل تھے جو ہمیشہ جوڑی میں رہتے تھے۔ دونوں رنگ کے مضبوط جسم والے اور کھیتوں میں خوب محنت کرتے تھے۔ رامو کاکا کے لیے یہ بیل صرف جانور نہیں بلکہ ان کے بچوں کی طرح تھے۔ وہ ہر روز صبح سویرے ان کو نہلاتے، انہیں تازہ چارہ کھلاتے اور ان کی خوب خدمت کرتے۔ ہیرا اور موتی بھی اپنے مالک کے وفادار تھے۔ جب بھی رامو کاکا ہل جوتنے کے لیے انہیں کھیت میں لے جاتے، وہ پوری طاقت سے زمین کو نرم کرتے اور خوب اچھی فصل اگانے میں مدد دیتے۔ گاؤں کے دوسرے کسان بھی ان کی محنت کو دیکھ کر حیران ہوتے اور کہتے، رامو کاکا، آپ کے بیل تو کسی خزانے سے کم نہیں۔ مگر وقت کے ساتھ حالات بدلنے لگے۔ شہر سے نئی مشینیں اور ٹریکٹر گاؤں میں آنے لگے جو بیلوں سے زیادہ تیز کام کرتے تھے۔ کچھ کسانوں نے اپنے بیل بیچ کر ٹریکٹر خرید لیے۔ رامو کاکا کے بیٹے راجو نے بھی ان سے کہا، بابا، اب زمانہ بدل گیا ہے، یہ بیل بوڑھے ہو چکے ہیں، اب ہمیں ایک ٹریکٹر لے لینا چاہیے۔ رامو کاکا نے پہلے تو منع کر دیا مگر پھر سوچنے لگے کہ شاید راجو ٹھیک ہی کہہ رہا ہے۔ اگلے دن وہ بیلوں کو بیچنے کے لیے بازار لے جانے کا ارادہ کر بیٹھے۔ جب وہ انہیں لے کر گاؤں کے باہر پہنچے تو پورا گاؤں اکٹھا ہو گیا۔ سب حیرانی سے پوچھنے لگے، رامو کاکا، آپ ہیرا اور موتی کو کیوں بیچ رہے ہیں؟ رامو کاکا نے آہ بھری اور کہا، اب ان کی ضرورت نہیں رہی، سب ٹریکٹر استعمال کر رہے ہیں، ہم بھی جدید زمانے کے ساتھ چلیں گے۔ یہ سن کر گاؤں کے بزرگ رام چند چاچا آگے بڑھے اور بولے، رامو کاکا، یہ بیل صرف کام کے لیے نہیں، یہ آپ کے خاندان کا حصہ ہیں، کیا آپ اپنے کسی بچے کو بیچ سکتے ہیں؟ یہ سنتے ہی رامو کاکا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے پیار سے ہیرا اور موتی کے سروں پر ہاتھ پھیرا اور کہا، نہیں، میں انہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اس دن کے بعد رامو کاکا نے فیصلہ کیا کہ چاہے زمانہ بدل جائے وہ اپنے بیلوں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ گاؤں کے دوسرے کسانوں نے بھی سمجھ لیا کہ مشینیں اپنی جگہ مگر جانور کا پیار اور ان کی وفاداری انمول ہوتی ہے۔ ہیرا اور موتی اپنی جگہ خوش تھے کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ صرف کام کرنے والے جانور نہیں بلکہ اپنے مالک کے دل کا حصہ ہیں۔ نتیجہ، بعض رشتے صرف فائدے یا ضرورت کے لیے نہیں ہوتے بلکہ محبت اور وفاداری سے جڑے ہوتے ہیں۔